हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हट के। गुज़िश्ता 72 घंटे में तशवीशनाक इत्तलात ये आ रही हैं कि MQM के कम अज़ कम 3 कारकुन सिंध के मुख्तलिफ़ शहरों से उनकी लाशें पाई गई हैं। और ये जो MQM का जो जमात है उसने भी इस बात की तस्दीक की है और ये कहा है कि इनकी तहकीकात होनी चाहिए। लियारी सेक्टर के कारकुन आबिद अब्बासी की लाश नवाबशाह से, शाह फैसल सेक्टर के कारकुन वसीम राजू की लाश मीरपुर ख़ास से मिली है, जबकि गुज़िश्ता जो इरफान बसारत हैं उनकी लाश जो है वो सांगड़ से मिली है। इन तीनों के बारे में इनके अहले खाना का कहना है कि 2015-16 में ये लोग लापता हुए थे और उसके बाद से इनके बारे में कोई इत्तलात नहीं थी। जहाँ तक उनके अहले खाना ने यह भी इल्ज़ाम आयद किया है कि शायद इनको उठा लिया गया था और उसके बाद से इनका कोई पता नहीं था। ताहम अभी तक किसी भी सतह पर तहकीकात तो नहीं हुई हैं, मगर MQM बहरहाल उन्होंने एहतजाज भी किया है। आज एक कारकुन की नमाज जनाजा भी हुई है, कल एक कारकुन की हुई थी और उन्होंने ये कहा है MQM के रहनुमाओं ने कि वो वफाकी हुकूमत से ये तवक्को रखते हैं कि इस सारी सूरत हाल की तहकीकात कराई जाएँ, वरना वो हुकूमत से अलहदा होने का भी सोच सकते हैं। और आज वसीम अख्तर ने जनाजे के मौके पे ये कहा कि ये आखिरी, इसके बाद अगर कोई और लाश मिलती है तो हुकूमत से अलहदा हो जाएंगे। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ MQM फैसल सब्ज़वारी मौजूद है। फैसल, ये अचानक जो हुआ है, मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि सबसे पहले कि लाशें मिलना बिल्कुल अफसोसनाक है, तशवीशनाक है, लेकिन पार्टी को इससे ज़्यादा कुछ इल्म है कि क्या ये वाकई कस्टडी में थे किसी की, या ये जब लापता हुए थे इन लोगों का घर वालों से रब्ता था नहीं था? पहले ये क्लियर कर दें कि ये जो किलिंग्स हैं इसके बारे में पार्टी का क्या मौक़िफ़ है? जी बहुत शुक्रिया मुबशिर। जी बिल्कुल, ये तीनों के तीनों हमारे कारकुनान गिरफ्तार हुए अपने घरों से, अपने अहले खाना के सामने और मुतल्लिका थानों में गई भी, इनके घर वाले भी, पार्टी ने भी पिटीशन की सिंध हाई कोर्ट में, और इनके नाम उन फहरिस्तों में शामिल रहे जो हम गाहे बगाहे मुख्तलिफ हुकूमतों, पुलिस, कानून नाफिज करने वाले इदारों, लापता अफराद कमीशन, अदालतों में सब जगह हम जमा कराते रहे। तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि इनके घर वालों और हमारी दानिश में ये सारे के सारे गिरफ्तार होने के बाद लापता थे। अच्छा, आपकी लिस्ट क्या कहती है, कितने गायब हैं? जी वसत भाई, तकरीबन आपसे अब से कोई 4-1 बरस पहले, 5 बरस के करीब कोई 200 थे। अब उस फहरिस्त में 80 के करीब, 80 के जिसमें जिसमें तकरीबन 6-7 की डेड बॉडीज मिली हैं और बाकी अपने घरों को आ चुके हैं। फैसल भाई, ये भी कहा जा रहा है कि लाशों पर तशद्दुद का निशानात थे, आप इसको कंफर्म कर सकते हैं? जी बिल्कुल, मैं कंफर्म कर सकता हूँ। जो उनकी लाशें की तस्वीर ही देखी हैं मैंने, तो हालांकि मैं जनाजे में आबिद अब्बासी भाई के शरीक भी था, लेकिन ऑफ कोर्स वो कफना दिया गया था। तो जो तस्वीर हैं उसमें तशद्दुद के निशान हैं और खासे तशद्दुद के निशान हैं। और ये मसला ही भी मैंने आज, मैं क्योंकि वफाकी काबीना की उस कमेटी में शामिल हूँ जो लापता अफराद के मसले के लिए ही बनाई गई, और इत्तेफाक से आज सुबह उसका इजलास भी था। अचानक से ये काम क्यों शुरू हुआ है, इस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ कराची के एक हमारे दोस्त सहाफ़ी, बल्कि सीनियर सहाफ़ी अशरफ खान मौजूद हैं। अशरफ, आपने सुना फैसल सब्ज़वारी को भी, और आपके ख़्याल में ये, क्योंकि आप कवर करते रहे हैं, कराची बेस रहे हैं इतने सालों में, ये जो नया सिलसिला शुरू हुआ है, क्या आपको मुहर्रिकात लगते हैं? जी मुबशिर, मैं जो लेटली मैं ऑब्ज़र्व कर रहा हूँ, जो डेवलपमेंट हो रही है पोर्टनारियो जो हमारा, तो उसमें एक दफ़ा फिर जो एथनिसिटी का एलिमेंट जो है मुझे नज़र आता है कि उसे उभारा जा रहा है। और MQM इस वक्त बहुत ही सबसर्विएंट पोजीशन में है, लेकिन उसके हैंडलर जो है
وہ ان کے مجھے لگ رہے ہیں کہ اگر ہم ڈاٹس کنیکٹ کرتے ہیں تو وہ یہ ہے کہ ایک باقاعدہ مہم چلائی گئی ہے لیٹلی جو فلڈ سے افیکٹڈ لوگ یہاں کراچی میں آئے ہیں ان کے بارے میں کہ جناب یہ یہاں پر آ رہے ہیں. اور پھر میں نے فیصل صفداری کا بھی ایک بیان دیکھا کہ اس میں انہوں نے کہا کہ یہ کلنگ ایتھنک کلنگ ہے. اچھا وہ فیصل جو ہے لائن پہ ہے. فیصل آپ کیا یہ بتا سکتے ہیں کہ ایک ایسے موقع پہ جب آپ حکومت کا بھی حصہ ہیں یہ جو لاشیں ملنا ہے یہ دیر از اے میتھڈ انٹو میڈنس یا کیا آپ کی ریڈنگ کیا ہے؟ وسط بھائی اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ دیر از اے میتھڈ. وجہ اس کی یہ ہے کہ تینوں افراد ہمارے جو کارکنان تھے تینوں کے تینوں عرفان بصارت اور عابد عباسی اور وسیم راجو یہ تینوں مختلف اوقات میں کراچی شہر سے گرفتار ہونے کے بعد لاپتہ ہوئے. لیکن ان تینوں کی لاشیں تقریباً 24 سے 36 گھنٹے کے مارجن سے قریب قریب کے اضلاع میں یعنی سانگھڑ نواب شاہ میر پور خاص میں اور اس طریقے سے ڈمپ کی گئی کہ یہ مل جائیں نظر آ جائیں. تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ یہ سگنلنگ ہے کسی نہ کسی قسم کی. اب یہ کس نے کیا ہے یہ دیکھنا صوبائی اور وفاقی نہیں. سگنلنگ یہاں تک تو ہمیں بھی پتہ ہے کہ یہ لاشیں کہاں کہاں سے ملی ہیں. آپ کے خیال میں یہ وقت جو چنا گیا ہے ظاہر ہے کہ یہ برسوں سے یہ لوگ غائب ہیں یہ جو وقت چنا گیا ہے آپ کے خیال میں اس کے پیچھے کیا ہو سکتا ہے؟ یہ کچھ تو ایسی اس طرف بھی سوچ جا رہی ہے کہ جس کو شاید میں بیان نہیں کر پاؤں گا لیکن میں آپ سے صرف یہ عرض کر سکتا ہوں کہ بہرحال ہمارے خدشات کو درست یا غلط ثابت کرنے کے لیے اگر اس ملک میں قانون اور انصاف نام کی کوئی چیز ہے اور وہ کراچی کے رہنے والوں اور خاص کر اردو بولنے والوں کے لیے بھی میسر ہے کیونکہ ہمارے تو کسی کارکن لاپتہ کارکن کے حوالے سے آج تک کسی عدالت کے کسی چیف جسٹس نے کسی پولیس چیف کو بلا کے سرزنش اور نہ ہی اس کے بدولت وہ بازیاب ہوا. مجھے بہت خوشی ہے اسلام آباد میں حسیب بازیاب ہو گئے. اللہ پاکستان بھر کے حسیبوں کو بازیاب کروائے لیکن کراچی کے جو حسیب ہیں وہ متلاشی ہیں وہ دیکھ اچھا رہے ہیں. یہ تو ٹھیک ہے آپ کا ہے موقف لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو لاشیں ملی ہیں یہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہے جبری غائب ہونے کا تسلسل یا آپ اس کو بھی ایتھنک چیز سمجھتے ہیں؟ نہیں جی یہ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہے ہمارے نزدیک. اوکے. یہ گرفتار ہونے کے بعد ان کو لاپتہ کیا گیا اور دیکھیے پولیس کا اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کی ون وے اور ادر ذمہ داری ہے. اگر کوئی ہمیں یہ بھی کہتا رہا عمران خان صاحب کو اس وقت یہ جواب ملتا تھا ان کی وزارت داخلہ سے کہ نہیں جی لوگ لاپتہ نہیں ہیں لوگ تو ملک سے باہر چلے گئے. تو یہ عجیب لوگ ہیں جو ملک سے باہر چلے گئے تھے اور آ کے پھر اپنے آپ کو قتل کروا دیا انہوں نے قریب قریب کے ڈسٹرکٹ میں within the span of 36 hours. ہاں لاجک تو نہیں ہے. اچھا فیصل انٹرسٹنگلی ایک سوال میں پوچھنا تھا کہ ایک تو وہ لاپتہ افراد کا جو بل ہے وہ بھی کچھ وقت کے لیے لاپتہ ہو گیا تھا آپ کو یاد ہوگا. فیصل آپ بات کر رہے تھے اس سے پہلے کہ آپ کی کنیکشن ڈراپ ہو گئی کہ آپ نے کمیٹی میں بھی بات کی تھی کمیٹی فار مسنگ پرسنز وہ بات آپ کی مکمل نہیں ہوئی اگر آپ مکمل کرنا چاہیں. جی ضرار یہ آج صبح ہی اس کی میٹنگ تھی. میں اتفاق سے کابینہ کی اس کمیٹی کا رکن ہوں جب شہباز شریف صاحب نے بنائی ہے مسنگ پرسن کے معاملے پہ جو گزشتہ ہفتے کوئٹہ گئی تھی اور اس میں آنے والے ہفتوں میں کراچی بھی آنا ہے اور جو تمام جو مسنگ پرسنز کے بڑے بڑے واقعات ہیں جن شہروں میں زیادہ ہے وہاں جا کے فیکٹ فائنڈنگ سارٹ آف یا آپ سمجھ لیجئے کہ کیا حکومت کو قانون سازی کے حوالے سے مزید کیا کچھ کرنا چاہیے یہ سب ہم مرتب کر رہے ہیں. تو اس میٹنگ میں شریک ہو کے میں نے یہ بات ضرور کی ہے کہ جی ہم لاپتہ افراد کی بازیابی کا مطالبہ کرتے رہے ان کی لاشوں کی صورت میں نہیں ان کی زندگی کی صورت میں. پاکستان میں اگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کو پولیس کو قانون میں وہ گنجائش چاہیے جو امریکہ میں یا دیگر ممالک میں نیشنل سیکیورٹی کے نام پر موجود ہے تو وہ پارلیمنٹ کو سجیسٹ کرے متعلقہ جو محکمے ہیں اور وہاں سے قانون سازی ہو سکتی ہے. پروٹیکشن آف پاکستان ایکٹ بھی ہم نے ماضی میں دیکھا ہے کہ یہاں پر رہا ہے. کوئی آدمی ہو سکتا ہے 100% مجرم ہو دہشت گرد ہو جاسوس ہو آپ مقدمہ قائم کریں اگر عدالتیں رہا کر دیتی ہیں تو وہ پروسیکیوشن کا قصور ہے اس ملزم یا مجرم کے گھر والوں کا قصور نہیں ہے.
جو 6 برس اسی تذبذب میں رہتے ہیں کہ ہمارا باپ زندہ ہے یا مر گیا. اچھا وہ یہ تو بتا دیں. فیصل ابھی وقفے کے بعد آتے ہیں. آپ نے ایک سوال رہ گیا ہے کورٹس کے بارے میں کہ کورٹس میں جب پٹیشنز ہوئیں تو کیا ہوا. وقفے کے بعد ویلکم بیک. ہم بات کر رہے ہیں ایم کیو ایم کے 3 لاپتہ کارکنان کی جن کی لاشیں ملی ہیں گزشتہ 72 گھنٹوں میں. ہمارے ساتھ فیصل سبزواری رہنما ایم کیو ایم موجود ہیں. فیصل، یہ جو مسنگ ہوئے تھے جتنے لوگوں کا آپ نے بتایا 80 سے زائد، یا سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے کیا جواب دیا گیا ایوری ٹائم جب آپ پٹیشن لے کر کے گئے پرسو کیا گیا؟ دیکھیے ہمارا طریقہ کار یہ ہے کہ ہماری بیگلیٹ کمیٹی ہے جو ہماری مطلع ہے، وہ جو ہمارے گرفتار ہو کے لاپتہ کارکنان ہوتے ہیں ان کے عہد خانہ کو پٹیشنر بنا کے وہ پٹیشن لگاتے ہیں. اس کی ایک میں بھی مجھے یاد نہیں ہے کہ پولیس کو یا کسی قانون نافذ کرنے والے ادارے کو پابند کیا ہو اس طریقے سے کہ وہ لوگ وہاں سے بازیاب ہوں. کئی مہینے بعد کوئی آ جائے اچانک سے، لیکن یہ نہیں ہوتا کہ کسی کو، جس طرح افتخار چودھری صاحب کے زمانے میں آپ کو یاد ہوا تھا سپریم کورٹ میں بلوچستان بینچ تھی، کوئٹہ بینچ، وہاں پر لوگ بازیاب ہوئے تھے، یا کل بھی ہم نے دیکھا جو حسیب اسلام آباد. اس طرح کا کچھ نہیں ہوا. لاپتہ افراد کا کمیشن جسٹس جاوید اقبال والا نے کچھ نہیں کیا. اس نے مزید تنگ کیا لاپتہ افراد کی فیملیز کو، اور یہ بہت بدقسمت صورتحال ہے. اس کی طرف میں نے اشارہ کل اپنی پریس کانفرنس میں بھی کیا. جی بہت شکریہ فیصل. ہم امید کرتے ہیں کہ کوئی نہ کہیں کوئی تحقیقات ہوں گی. اشرف، یہ جو ہم بات کر رہے تھے، ہاں جی میں بیسیکلی یہ وہیں سے میں بتا رہا تھا آپ کو کہ میں سکھر سے اس پوزیشن کو دیکھ رہا تھا، یا وہاں پہ جب سیلاب کور کر رہا تھا، اور مجھے پتہ چلا کہ یہ ساری چیزیں سوشل میڈیا پہ سرکولیٹ کر رہی تھیں کہ یہاں پہ ایک بہت بڑا ایک لوگوں کا تعداد آ گئی ہے جو رورل سندھ سے، اور وہ ایک ڈیموگرافک اس میں تبدیلی آ جائے گی، اور ایک بہت بڑی سازش ہے. تو یہ ہر فلڈ میں دیکھتا ہوں. 2010 کے فلڈ میں بھی دیکھا تھا کہ یہ اس طرح کا ایک پروپیگنڈا ہوتا ہے. اور اس کے بعد جبکہ پریکٹیکلی میں وہاں پہ دیکھ رہا تھا کہ اتنی کوئی بڑی مائگریشن نہیں ہوئی ہے، اتنی بڑی مائگریشن نہیں ہوئی. کچھ ہزار کچھ لوگ ہوں گے، کیونکہ لوگوں کے پاس پیسے نہیں ہیں وہاں سے موو کرنے کے لیے. پھر یہ جو باڈیز کی ڈسکوری ہوئی، اور وہ بھی انٹیریئر سندھ میں، تو مطلب اگر میں اس کو اس طرح سے دیکھتا ہوں کہ یہ اس سے ہی اسی کانٹیکس میں ایک چیز جو ہے ہمارے سامنے آئی ہے. اور جیسا کہ میں پہلے کہہ رہا تھا کہ جو ہینڈلرز کا جو ہے وہ اپنا کوئی جو بھی سوچ ہوگی ان کی، اور اب ہینڈلر کون ہے آپ یہ تو نہیں پوچھیں گے مجھ سے، تو وہ ایک ریوائول کرنا چاہ رہے ہیں. مجھے جو لگ رہا ہے کہ ایم کیو ایم کا ایک، کیونکہ کراچی میں پیپلز پارٹی کو وہ ہسٹوریکلی پیپلز پارٹی کو کراچی یا اربن سندھ نہیں دیا جاتا الیکشن میں، اور جماعت اسلامی اب سر توڑ کوشش کر رہی ہے، لیکن اس کے بھی جو ہے پی ٹی آئی بچی، اور پی ٹی آئی نے بھی ڈیلیور نہیں کیا جو پچھلے جو اس کے الیکٹڈ جو لوگ ہیں اور یہ سارے. تو وہ ایک لے دے کے پھر یہ ان کو ایک آپشن رہ جاتا ہے کہ ایم کیو ایم کو کافی عرصے سے یہ بھی کوشش ہو رہی ہے کہ تمام دھڑے مل جائیں، اور لیکن ابھی تک کامیابی نہیں ہوئی. جو کی ہے وہ اگین مطلب جو دو چیزیں بکتی ہیں ایم کیو ایم کی، وہ ایک مظلومیت ہے، ایک الطاف حسین. تو ابھی یہ ایک فیکٹر جو آیا ہے، ظاہر ہے اس کا جو بڑا افسوسناک واقعہ ہے جو اتنے سالوں کے بعد ان کی گمشدہ لوگوں کی اب لاشیں ملی ہیں، اور ایک ظاہر افسوسناک واقعہ ہے. لیکن اس سے ایک جو ایم کیو ایم کو ایک ایڈوانٹیج جو ملتا ہے، وہ مظلومیت کا جو اس کو ایڈوانٹیج ملتا ہے وہ یہ ملتا ہے، لوگوں کی ہمدردی اور بڑھتی ہیں. اور لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ آج سوشل میڈیا پہ میں کچھ کلپ دیکھ رہا تھا کہ عامر خان کہیں پہ گئے کسی جنازے میں، تو وہاں پر ان کے ساتھ جو ہے ہاتھا پائی بھی ہوئی اور برا بھلا کہا گیا. تو وہ اس کو کیپٹلائز کرنا جو ہے، اس مظلومیت کو کیپٹلائز کرنے کے لیے ایک جو فیکٹر مسنگ ہے وہ ہے الطاف حسین. تو آئی ڈونٹ نو کہ اب یہ کس طرح سے جو بھی ہمارے مقتدر حلقے ہیں کس طرح سے سوچ رہے ہیں. اب صحیح وقت کم ہے. 9-0 کی آگ کو بھی آپ کنیکٹ کر رہے ہیں ڈاٹس کے ساتھ؟ مطلب یہ بھی ایک سمبولک ہے. 9-0 جو ہے اگر اس کو جلا دیا جاتا ہے، جل جاتا ہے، تو اس کی بھی ایک اور اس کے علاوہ وہ جو ایم این اے تھے ان کے نثار پور، جن کو اٹھا لیا گیا صرف اس بات پہ کہ وہ ایک پٹیشن لے کے گئے تھے کہ الطاف حسین کی
जो है उनको बात करने की इजाज़त दे दी जाए। तो उनका 16 दिन से कोई पता नहीं है। उनका बेटा जो है वो कोर्ट भी चला गया है, कोर्ट की तरफ से भी कुछ नहीं है, और ना ही पुलिस बता रही है, ना ही रेंजर्स बता रहे हैं, कुछ पता नहीं है कि वो कहाँ हैं। तो आप इमेजिन करें कि किस कदर इतनी सी बात के ऊपर जो है, भाई कोर्ट क्या करेगी, कोर्ट डिनाई कर दे। आग से खेलना तो हाँ बिल्कुल शुगल है। और एक वक्फा लेते हैं जी, वक्फे के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक। सिंध सैलाब में अभी भी घिरा हुआ है, पानी जो है वो नहीं उतरा। जो मंछर झील है वो कम से कम उसकी सतह अब कम होनी शुरू हो गई है जब से LR1 में कट लगा है और पानी सिंध में जा रहा है, दरियाए सिंध में। जो इमदाद आ रही है उसकी कहाँ आ रही है, किसको आ रही है। हुकूमत ने ऐलान तो किया था कि एक डिजिटल कोई डैशबोर्ड बनाएंगे, वो पता नहीं खैर कब बनेगा, कब लोगों को पता लगेगा। मगर आज कंबर के जो सिंध का कंबर शहदाद कोट के पहलू में एक इलाका है नसीराबाद, ये बलूचिस्तान वाला नसीराबाद नहीं है, तो वहाँ पर कंबर के सेशन जज हैं, उन्होंने एक राइस मिल के ऊपर छापा मारा है, जहाँ से उन्होंने कुछ 1600 खेमे और कुछ राशन की बोरियां बरामद की हैं और पुलिस को हिदायत की है कि जनाब ये इस पर पर्चा दे दिया जाए। पुलिस ने अभी तक पर्चा काटा नहीं है। एक कमेटी बन गई है बहरहाल इस मामले की इंक्वायरी करने की। जो मिल ओनर हैं उनका ये कहना है कि ये बेसिकली हमें जो है अतिया दिया है, जो UAE के मुत्तहिदा अरब अमारात के जो काउंसलेट हैं उनकी तरफ से अतिया मिला था और ये हमने रखा हुआ था, क्योंकि नसीराबाद में बहुत सी ऐसी जगह है जहाँ पर अभी खेमे लगाने की गुंजाइश नहीं है, क्योंकि वहाँ पानी मौजूद है। पर सारे लेकिन ताज्जुब ये है कि फिर सेशन जज ने वहाँ क्यों छापा मारा और पुलिस के साथ वो गए। आपने विजुअल्स भी देखे और क्या इन्फॉर्मेशन थी ये ज़ाहिर है बाद में भी सामने आएगी। हमारे साथ सक्खर से हमारे दोस्त तारिक दुरानी मौजूद हैं। तारिक साहब, ये जो केस है आज जो छापा पड़ा है, तो क्या इन्फॉर्मेशन थी, वहाँ क्या हुआ? जी शुक्रिया जी। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हैं जाहिद मैतलो। ये इस सैलाब के हवाले से इंतहाई मुतहरिक नजर आते हैं। कुछ दिनों पहले भी इन्होंने खुफिया इतला पर शहदाद कोर्ट में कार्रवाई की थी और जुडिशल लॉकअप से 100 खेमे जो डंप किए गए थे उनको बरामद किया था। और आज भी इनको इतला मिली तो ये पुलिस के हमरा नसीराबाद शहर में एक राइस मिल है जो कि एक हिंदू व्यापारी की है, उस पर छापा मारा तो वहाँ 1500 से जायद खेमे मौजूद थे। जैसे आपने बताया कि UAE के थे, उन पे स्टैंप मौजूद था और उन्हें बताया गया कि पीपुल्स पार्टी के काउंसलर हैं यहाँ नसीराबाद में, हाजी वजीर फुलपोटो, उन्होंने जो है ये खेमे यहाँ पे रखे हैं और उनके ये खेमे हैं, जिस पर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने फौरी तौर पर पुलिस को उनके खिलाफ FIR का हुक्म किया और माल को जब्त करने का हुक्म दिया। जैसे ये इतला डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने आगे पहुंचाई और यहाँ MP हैं बुरहान खान चांडियो, वो फौरी तौर पर जो है इंतजामिया से राब्ते में आए और उन्हें बताया कि ये सरकारी खेमे नहीं है, ये इनको प्राइवेटली दिए गए हैं और ये क्योंकि प्राइवेट हैं इसलिए हमने यहाँ रखे थे और यहीं अफराद को तकसीम करने थे। जिस पर यहाँ पर SSP हैं सदाम खासकली कंबर शहदाद कोट के, उनसे मेरी बात हुई तो उन्होंने बताया कि उन्होंने इस हवाले से एक इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी है। वो सबूत पेश किए जाएंगे कि आया ये प्राइवेट हैं या सरकारी होंगे तो FIR होगी और अगर सरकारी नहीं होंगे तो फिर वापस माल दे दिया जाएगा और कोई पर्चा नहीं कटेगा। लेकिन इस हवाले से जो एक अलार्मिंग चीज है वो ये है कि डिस्ट्रिक्ट क्रिमिनल जस्टिस कोऑर्डिनेशन कमेटी हर जिले में होती है। उस कमेटी का सितंबर के पहले हफ्ते में कंबर में इजलास हुआ, जिसकी जो सरबराही है वो जस्टिस आफ्ताब गोरन है सिंध हाई कोर्ट के, जो कि डिस्ट्रिक्ट कंबर शहदाद कोर्ट के मॉनिटरिंग जज है। उनकी सरबराही में एक इजलास होता है, उसमें यह बात तय होती है कि कंबर में सरकारी हो या गैर सरकारी दीगर जो भी तंजीमें होंगी जो रिलीफ का काम करना चाहेंगी वो तमाम के तमाम एक पूल बनेगा डिस्ट्रिक्ट लेवल पे डिप्टी कमिश्नर की सरबराही में, और उन इलाकों में जहां वो NGO तकसीम करना चाहे, जो तकसीम करना चाहे, उनकी निगरानी में वहां जाएंगे पाकिस्तान आर्मी और जो जुडिशल साइड से कोई ना कोई जज भी उनकी मॉनिटरिंग करेगा और वहां तकसीम किया जाएगा और उसके बगैर कोई भी NGO वहां काम नहीं करेगी। अगर ये गैर सरकारी माल था तो वो जो पूल बना था डिस्ट्रिक्ट का वहां नहीं बताया गया, इसकी वजह से डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज को कहीं से इत्तला मिली और इन्होंने ये कार्रवाई की। अगर ये सरकारी माल है तो इसकी तो अब इंक्वायरी सामने आएगी। दूसरी जो सबसे अहम बात इसमें यह आती है कि UAE का एस पे स्टैंप लगा हुआ है, यानी ये माल बाहर से आया हुआ है, खेमे बाहर के बने हुए हैं। इसकी इंक्वायरी करवाई जा रही है एक DSP सतह के अफसर से। इस वक्त DSP नसीराबाद को पुलिस SSP ने इंक्वायरी अफसर मुकर्रर किया है। आप मुझे बताएं ना कि जी 1500 खेमे हैं इस वक्त। खेमे पाकिस्तान में बहुत मुश्किल दस्तयाब हैं, लाखों लोग बगैर खेमों के यहाँ पर मुकीम हैं।
ان کو خیموں کی ضرورت ہے، اس کی انکوائری ایک DSP لیول کے افسر سے کروائی جا رہی ہے. یہ انکوائری کس طرف جائے گی؟ طارق صاحب یہ جو کہہ رہے ہیں کہ وہاں پانی ہے نصیر آباد میں اور وہاں پہ خیمے نہیں لگ سکتے، اس لیے تھوڑے تھوڑے کر کے دیے جا رہے ہیں. نہیں سر، اس طرح کی بات نہیں ہے. دیکھیں نا، اگر میں آپ کو بتاؤں کہ پرسوں میں خود لاڑکانہ سے کوئی 50 کلومیٹر یعنی دادو کی جو ریسٹرکشن بنتی ہے، ڈویژن چینج ہو جاتا ہے، دھامرا وہاں کہا جاتا ہے، وہاں تک میں نے خود سفر کیا، کوئی تقریباً 50 کلومیٹر کے اندر. روڈ کے دونوں سائڈوں پر پانی ضرور ہے، لیکن روڈ کے جو کنارے ہیں وہاں بڑی تعداد میں لوگ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، خیموں کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. جہاں خیمے نہیں ہیں وہ 2 چارپائیوں کو ایک دوسرے سے ملا کر وہاں سایہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. مطلب جگہ ہے خیمے لگانے کی، اگر بندہ جگہ بالکل موجود ہے، جگہ موجود ہے، دینے کی صرف دین ہے. اس وقت آپ دیکھیں نا، سب سے زیادہ مظاہرے خیموں کے لیے ہو رہے ہیں. شدید گرمی ہے، ایک تو انتہائی شدید گرمی میں ہے علاقوں میں، کیونکہ گرمی کے ساتھ ساتھ مچھروں کی بہتات ہے، ملیریا بڑھ رہا ہے، کوئی شیلٹر چاہیے. خیموں کی اس وقت شدید ضرورت ہے. تو اب یہ صرف اس چیز کو پوائنٹ آؤٹ کرنا ہے اس انکوائری میں کہ اگر یہ سرکاری ہوں گے تو کارروائی ہوگی، اور اگر سرکاری نہیں ہے تو پھر کیوں اس پول میں جمع نہیں ہوئے، اس چیز کا سوال ضرور وہ لوگ ہی دیں گے جنہوں نے یہ خیمے یہاں پر ڈمپ کیے تھے. اچھا، ایک آخری سوال طارق، مگر کسی اور کے پاس سوال نہیں ہے. متحدہ عرب امارات یا میں خالی یہ شیخ زاید فاؤنڈیشن ہے، ان کی طرف سے کچھ کلیریفیکیشن یا وضاحت یا بیان آیا ہے کہ جی ہم نے بالکل دوستی یاری میں دیا تھا یا ایسے کچھ؟ نہیں، اس وقت تک تو ایسا کوئی بیان بھی سامنے نہیں آیا. تاہم جو سوشل میڈیا پہ دیکھ رہے ہیں یا جو MPA کے صاحبان کے جو حمایتی ہیں ان کی جانب سے ٹویٹر پر اور سوشل میڈیا پر کچھ اس طرح کے جو ہے رسیدیں جو ہے وہ پوسٹ کی جا رہی ہیں، لیکن ان رسیدوں میں بھی صرف 106 ٹینٹوں کے رسیدیں موجود ہیں. یہاں 1500 سے زائد ہیں. نہ کہیں UAE سے کوئی اس کی کلیئرفیکیشن آئی ہے، نہ کوئی آفیشیل یہاں سے MPA صاحب کی جانب سے جو ہے بتایا جا رہا ہے. تاہم سوشل میڈیا پر جو ان کے حمایتی ہیں ان کی جانب سے ریسپٹس جو ہے وہ پوسٹ کی جا رہی ہیں، جس میں 106 خیموں کے حوالے سے موجود ہے بالکل ریکارڈ. تو طارق صاحب، کیا جو ڈسٹرکٹ کوآرڈینیشن کمیٹی ہے انہوں نے اسائن کیا ہوا ہے جج صاحب کو کہ وہ کہیں پہ بھی ریڈ کر سکتے ہیں اور یہ برآمد کر سکتے ہیں؟ سر، ڈسٹرکٹ کرمنل جسٹس جو کوآرڈینیشن کمیٹی ہے انہوں نے اسائن نہیں کیا. سندھ ہائی کورٹ نے تمام ڈسٹرکٹ جو سیشن جج ہیں ان کو مانیٹرنگ کا حکم دیا ہے، وہ کہیں بھی چھاپا لگا سکتے ہیں، اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈسٹرکٹ سیشن جج کمبر نے آج چھاپا مارا. اگر یہ پرائیویٹ کی ان کو انفارمیشن ہوتی اور پول میں اگر یہ چیز شامل ہوتی اور ان کے علم میں ہوتی تو شاید یہ چھاپا نہیں لگتا اگر یہ پرائیویٹ تھا، کیونکہ ان کو پتا ہوتا کہ یہ پرائیویٹ ہے اور یہ انٹیمیٹ کیا گیا ہے. ابھی تو یہ چیز سامنے ہے، سوالیہ نشان ہے کہ یہ پرائیویٹ ہے یا سرکاری. یہ تو ابھی جب انکوائری ہوگی تب پتہ چلے گا. بہت بہت شکریہ ہم سے بات کرنے کا. ایک وقفے کے بعد جو علاقے کے MPA ہیں جن کا طارق صاحب نے بھی تذکرہ کیا، برہان چانڈیو، ان سے بات کرتے ہیں. ویلکم بیک. اور جو کمبر کے سیشن جج صاحب نے چھاپا مارا ہے وہاں جو صاحب جن کی مل تھی ان کے پارٹنر وزیر پھلپوتو جو ہیں وہ وہاں کے جو مقامی MP ہیں برہان چانڈیو، ان کے جو ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر بھی ہیں. برہان چانڈیو صاحب نے ہمیں جوائن کیا. برہان صاحب، یہ جو چھاپا پڑا ہے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کا، پہلے تو ہم چاہتے ہیں کہ آپ کا موقف لیں کہ جیسے ہمارے رپورٹر ہمارے ساتھی نے بھی بتایا کہ باقاعدہ ایک میٹنگ ہوئی تھی جس میں طے کیا گیا تھا پہلے ہفتے میں ستمبر کے کہ جو بھی امداد آئے گی وہ ایک پول میں آئے گی. تو یہ امداد بقول آپ کے کہ یہ نجی آپ کو عطیہ ملا ہے، تو یہ پول میں کیوں نہیں گیا؟ سب سے پہلے تو ویری مچ تھینکفل ٹو یو کہ آپ نے مجھے اپنا موقف دینے کا ایک پلیٹ فارم مہیا کیا. سر ایکچولی سپتمبر میں یا کہیں پہ بھی ہوا گا، آئی ڈونٹ ہیو اینی آئیڈیا اوکے فرسٹ آف آل. اینڈ سر سیکنڈلی this was a personal request done by me and my elder brother Nawab Sardar Khan, because His Highness Sheikh Nahyan bin Zahid Al Nahyan, he is the son of Sheikh Zahid. جی. He comes and hunts with us. ہمارے ساتھ شکار کرتے ہیں. پچھلے کوئی 30 سال سے وہ یہاں آ رہے ہیں، 91-92. اور وہ ہر سال رمضان شریف کا موقع ہوتا ہے، وہ ہمیں غریبوں کے لیے راشن بھیجتے ہیں، کیونکہ وہ یہاں شکار کرتے ہیں. تو وہ ان کا ایک یہ ہے کہ یار میں آئی شوڈ اون دا ایریا. اور وہ یہ صرف یہاں نہیں، شوران میں بھی جو یار محمد رن صاحب کا علاقہ ہے وہاں پہ بھی انہوں نے، ہم نے پرسنلی ریکویسٹ کی ہم نے ان کو ریکویسٹ کی کہ سر ہمارے اس وقت حالات علاقے کے بہت خراب ہیں، لوگ ہمارے زرپد ہیں،
हिज हाइनेस की एक पूरी टीम आई थ्रू शेख जाहिद ट्रस्ट। उनका एक ट्रस्ट है जो वो अपने वालिद के नाम से चला। वो ट्रस्ट ने विजिट किया इलाके को। आई कैन गिव यू द वीडियोज, आई कैन हैंड ओवर यू द पेपर्स, आई कैन हैंड ओवर द डॉक्यूमेंटेशन। उनकी पूरी टीम यहाँ पाकिस्तान आई, उन्होंने फिर अलग अलग वेंडर्स से मीटिंग की एंड बीन वेरी काइंड टू हिज हाइनेस। उन्होंने हमें 5000 तंबू और टेंट्स और 5000 राशन बैग के लिए उन्होंने हमें, उनकी बड़ी काइंड ऑफ हिम, उन्होंने हमें ये सपोर्ट किया। उसके अलावा भी हमारे जितने, क्योंकि हमारी फैमिली का एक पुराना रिश्ता रहा है अरब फैमिली के साथ, कि हमारे पास 80 से जो है ये यूएई इज बीन हंटिंग विद अस, जिसमें शेख जायद थे, शेख हमदान भी हमारे पास शिकार करके गए। ये बुरहान अच्छा, भाई ये थे, जो ये गोदाम में हाँ, मिले हैं टेंट्स, ये आप ही ने रखवाए थे, किसने रखवाए थे, क्या मकसद क्या था इनका? मैं वही बता रहा हूँ सर। 2000 क्योंकि हमने ऑर्डर दिए थे, उन्होंने आके ऑर्डर दिया, उन वेंडर्स ने सबने इकट्ठे नहीं बना सकते थे, ये लॉट्स में आते थे। हम वो फिर हमारे दोनों हलकों के लिए आए थे, मेरे बड़े भाई का हल्का है और मेरा हल्का है। तो हमारे पास 26 यूनियन काउंसिल्स हैं, एक म्यूनिसिपल कमेटी है, 4 टाउन कमेटीज हैं जो बिल्कुल डूब चुकी। तो हमने इसको पर 100 टेंट्स पर यूनियन काउंसिल के हिसाब से हमने लोगों को जैसे आता जाता था हम देते जाते थे। क्योंकि अगर मैं आपको स्लिप भी भेज दूंगा, ये बिल्ट्रियां भी जो आई हैं वो डायरेक्ट मेरे नाम पे आई। His Highness has given this directly to us, not to the government of Sindh, not to the federal government. अच्छा बुरहान साहब, अब क्योंकि छापा पड़ा है, जाहिर है जज साहब भी हरकत में आए हैं एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ, तो अगर इसकी कार्रवाई होती है तो आप उनको वो डॉक्यूमेंट्स दिखाएंगे? और क्योंकि इंशाल्लाह हमारी लीगल टीम विल गो एंड सी जज साहब। हमारे पास सारे डॉक्यूमेंटेशन हैं। शेख जायद ट्रस्ट के लोग दे आर ऑन बोर्ड विद अस, वो अपने सारे लीगल डॉक्यूमेंट्स लेकर आएंगे। क्योंकि ये देखिए ना, ये गवर्नमेंट की चीज तो है ही नहीं। दिस इज नॉट गिवन बाय सिंध गवर्नमेंट और नॉट गिवन बाय द फेडरल गवर्नमेंट, और ना ही ये अतिया डायरेक्टली उनको मिला है। दिस वाज हैंडेड ओवर टू अस। तो ऑब्वियसली मैं अपने कहीं पे रखूंगा, वहां से मैं लोगों को दूंगा। तो ये कब से पड़े हुए हैं या अभी ताज़ा ताज़ा आए हैं? ये कल रात को पहुंचा है कंटेनर, कल शाम को आया था, और ये रात को आता है कंटेनर, वो अनलोड होता है। ये जैसे यूनियन काउंसिल वाइज हमारे लोग इस वक्त जितने भी फ्लड में हैं, वो कोई शहरों में है, कोई कहाँ है, तो हम क्या करते हैं, क्योंकि उनको भी डॉक्यूमेंटेशन हमें देना होता है, तो हम उनके आईडी कार्ड्स उनका लगते हैं, उनके नाम लिखते हैं, उनके फिंगरप्रिंट्स होते हैं, उनका फिंगर हम लेते हैं, और उसके बाद हम उसको वो हैंड ओवर करते हैं। ठीक है, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया अपना मौक़िफ़ देने का। जी अशरफ खान, आप भी होके आए हैं अभी जी सिंध में, क्या सूरत हाल? देखिए, जो वहाँ पे मैंने देखा है, यहाँ पे कराची में आने के बाद देखा कि बहुत सारे कैंप्स लगे हुए हैं, यहाँ पे लोग जमा कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पर ग्राउंड पर मुझे कोई नज़र नहीं आया है कि जो वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हों या लेकर आ रहे हों, टेंट से लेके खाना तक, जो भी सारी चीज़ें वहाँ पे। तो मैं वहाँ पे मेहर तक गया, जाफराबाद तक गया, सक्खर से जैकाबाद गया, शिकारपुर गया, ऑल अलॉन्ग द रोड लोग बैठे हुए हैं और अपने जो उन्होंने प्लास्टिक की शीट्स, अपनी शीट बनाई हुई हैं। या पहले तक की बात कर रहे हैं? ये मैं 10 तारीख को वापस आया हूँ, और अच्छा, मैंने 5 दिन इस दौरान जो है दो मिलिट्री के ट्रक्स देखे जो टेंट्स को फेंक रहे थे एक एक, और वो लोग उठाते जा रहे थे। जो वो तो छीना झपटी हो रही थी ना, वो मतलब एक रिमोट सा इलाका था, तो वहाँ पे कंफर्टेबली वो जो है लोग उठा के जा रहे थे। लेकिन इसके अलावा मुझे कोई नज़र नहीं आया। सक्खर शहर में UNHCR के आखिरी दिन में मुझे कुछ टेंट नज़र आए, अदरवाइज़ एक लेबर फ्लैट्स थे, उनको कन्वर्ट किया गया जी। लेकिन ये शहर की हद तक है, बाकी इलाकों में कोई मुझे इस तरह मतलब रियासत गायब है ऑलमोस्ट। ठीक है जी जनाब, आज के लिए इतना ही, फिर कल दोबारा हाजिर होंगे। खुदा हाफिज़।